अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, आप लोग कैसे हैं? ठीक है? न्यू है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन लाजमी ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दोपहर को जो है ना खाना वाना खाया था, अब चाय वगैरह पिए, थोड़ी तबीयत जो है ना बेहतरी फील हो रही है। तो अब जा रहा हूँ रिक्शा चलाने के लिए, तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अगर कहीं रुका तो कहीं ब्लॉग बनाने का टाइम मिल गया वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो अभी चलता हूँ, रिक्शा में बैठता हूँ, रिक्शा जो है ना स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ से हो जाता है मेरा ब्लॉग स्टार्ट। रक्षा मेरे ऊपर ही आ जाए। अपना फोन शहर की तरफ जो है ना निकल गए हैं। यहाँ से यूं निकलते हैं गलियों की तरफ। अच्छा जी, यहाँ पे सुबह सुबह पहुँचता हूँ गाड़ी की सफाई के लिए। साइकिल पे आया हूँ काम करने के लिए। अब ये गाड़ी वगैरह सफाई करते हैं, फिर इसके टायर वगैरह धोते हैं। इसमें जी पानी वगैरह भर लेते हैं क्योंकि लोग जो है ना सोए होते हैं, तो पानी जो है ना घर से भर के लेके जाना पड़ता है। पानी इसमें भर लेता हूँ। टायर वगैरह भी धो लिए हैं, गाड़ी वगैरह भी साफ़ कर ली है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। ये देखें वीवर, गाड़ी जो है ना साफ़ हो गई है। इसके टायर वगैरह भी धो दिए हैं, चारों टायर धोए हैं। अब चलता हूँ और काम की तरफ। यहाँ फ्लैट के अंदर जो है ना मैं पहुँच चुका हूँ और यहाँ पे गाड़ी साफ़ करनी है। इस कवर को भी सफाई करना है, ये कवर उतार के फिर गाड़ी भी साफ़ करनी है। बिल्ली देखें कैसे प्यार से सो रही है। मैं आओ, उठ जाओ, काम करना है, उठ जाओ। माशाल्लाह जी, गाड़ियों का काम ख़त्म हो गया। अब जा रहा हूँ घर की तरफ और सांस भी काफ़ी फूल रही है। बड़े अरसे के बाद जो है ना ये नज़ारा देखने को मिल रहा है, तो मैंने कहा आप लोगों को भी शेयर कर दूँ। ये कबूतर देखें कैसे दाना वगैरह जो है ना चुग रहे हैं। देखें, और ये सारी चीज़ें जो है ना मैं पंजाब में देखता था अपने गांव में। यहाँ पे जो है ना दरगाह शरीफ है हज़रत हाजी शेर शाह बुखारी रहमतुल्लाह की। और सुबह जो है ना 7 बजे लेके 8 बजे तक, फिर 4:30 बजे तक जो है ना उसके दरमियान में खुली रहती है। उसके बाद जो है ना बंद हो जाती है। ये कराची यूनिवर्सिटी है, तो किसी को भी ज़ियारत करना नसीब हो तो आ जाए। अच्छा जी, काम वगैरह ख़त्म करके जो है ना घर वापस आ गया हूँ। और मेरा रिक्शा जो है ना कल रात को ख़राब हो गया था और पंखा जो है ना, फैन जो है ना बिल्कुल ही रुक गया था और मुझे पता नहीं चला। पाँव के पास मुझे हीट महसूस हो रही थी, तो मैंने समझा वैसे होगी। तो मैंने शमामों से सवारी उठाई और उसको जो है ना जोहर चुरंगी के पास जो है ना छोड़ना था। तो जैसे ही उसको उसके घर के पास छोड़ा और मतलब कि एकदम मैंने कहा चेक करूँ क्या है। जैसे ही रिक्शा ब्रेक मारा, गाड़ी बंद की, एकदम पानी जो है से खोल के बाहर आना शुरू हो गया। और फिर पंखा चेक किया, पंखा जो है ना बंद था, तो उसका वो कटोट जो है ना जल गया था। वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँ। ये देखें, ये कटोट जो है ना जल गया है और इधर भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ।
یہ شکر الحمدللہ کہ میں نے دوسرا جو ہے نا، مجھے پہلے محسوس ہو رہا کہ جلے گا، دوسرا جو ہے نا میں نے لے کے رکھ لیا تھا، تو کل رات اسی وقت لگایا، اور پانی کافی سارا میں نے کل ریڈیٹر میں ڈالا اور پانی نکالا، پھر گاڑی ٹھنڈی کی، گرم کی، تو یہ دیکھیں یہ بھی، اور یہاں سے یہ جلا ہے، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، یہاں سے جلا ہے، اور یہ بھی نکلا ہوا، شاید ہو سکتا ہے کہیں گر بھی جاتا، رات کو اندھیرے میں لگایا میں نے بیٹا، اور نظر کا بھی پرابلم ہے۔ دیکھنے کے انداز دیکھیں آپ، ایسے آگے سو گئے جیسے بیڈ ہو۔ گریلا ہے، گریلا ہو نا آپ؟ سلام کرو، کیسے ہو؟ بولو انکل آنٹی ویڈیو پوری دیکھا کرو۔ تو اس کو جو ہے میں نے پورا بند کر کے اندر دبا دیا، اللہ کرے بعد میں جو ہے نا یہ سٹارٹ بھی ہو جائے، پنکھا چلنے لگے، ایسا نہیں ہوگا پورا دبا دیا اور پنکھا ہی نکلے، اس کو نیچے سے پھر بند کر دیتا ہوں۔ ابھی موسم کافی پیارا ہے، ایسے لگتا ہے کہ بارش آئے گی، بیٹا مجھے ایسا لگ رہا ہے بادل بھی گرج رہے ہیں، ہے نا، ہوا بھی ہو رہی ہے، ایسا لگتا ہے کہیں پہ بارش ہے، ٹھنڈی محسوس ہو رہی ہے، اور بادل بھی گرج رہے ہیں، کا موسم ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں بادل، آپ لوگ دیکھیں، ایسا لگ رہا ہے کہیں پہ نا بارش ہو رہی ہے۔ اور ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، آگے لنک شیئر کرنا ہے۔ اب ویوز جو ہے نا بالکل ہی ڈاؤن ہو گئے ہیں، 100 150 تو کافی زیادہ، جیسے آپ کو پتا ہے پیارے بہن بھائیو، محنت کر رہا ہوں، اللہ پاک جو ہے نا جلد سے جلد مجھے کامیابی دے۔ اور بیٹا چائے وغیرہ بنا لو، میں چائے وغیرہ پی کے پھر نکلوں، تمہاری امی بھی اب واپسی آنے والی ہوگی، ابھی تک آئی تو نہیں ہے، میں تھوڑا سا رکشے میں آئل وغیرہ بھی چیک کر لوں۔ 5 بج گئے، امی ابھی تک نہیں ہے۔ بیٹا پاؤں پہ کٹ لگے گا آپ کو، آرام نہیں کرو، اس کے انداز چیک کریں، یہ ہمیشہ یہیں بیٹھا، یہ بیٹھنے کی جگہ ہے تمہاری، تم گرو گے، ساتھ سیڑھی بھی، کپڑے بھی، نیچے اترو۔ یہ تو شکر ہے بیٹا میرا کل انجن سیز نہیں ہوا، اگر انجن سیز ہو جاتا نا بہت بڑا خطرہ، اللہ پاک نے بچا لیا۔ ایسے ہوا رات کو چلے تو نیند اچھی آئے گی۔ لو آ گئی، دودھ آ گیا، یہ دیکھو یہ دیکھو، ایسے جا رہا ہے جیسے کچھ خزانہ لے کے۔ تمہاری ماں کا نام لیا، تمہاری ماں حاضر، بڑی لمبی زندگی ہے ایسے نا، تمہاری بڑی لمبی زندگی ہے، ابھی تمہارا نام لے رہے تھے، ہم نے کہا آج مٹھائی لے کے آئے۔ ہاں سیریس ابو، یہ دیکھو دل ہوگا، میں نے بولا مٹھائی لے کے آئے، مٹھائی لائی ہوں۔ 4 ٹکڑے کرتے ہیں، لڑو نہیں، اس کے 4 ٹکڑے کرتے، چھری لاؤ، چھری لے آؤ، اس کے 4 ٹکڑے کرتے ہیں۔ مٹھائی کافی پیاری ہے ویسے، ہے نا آرام؟ آرام آپ چھری لے کے آؤ، آرام 4 5 آپ چھری لے کے آؤ، آخر تم لے آؤ، چھری لے آؤ، آرام جاؤ۔ انشاءاللہ سب کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اور تم نے نیچے کیوں گرا دیا؟ دو نہ کھاؤ، اچھی نہیں لگ رہی کیا آپ کو؟ نیچے رکھتا ہے، ویسے عجیب بات ہے، مجھے پتا نہیں تھا مٹھائی لے کے آئی، میں نے ایسے ہی کہہ دیا منہ سے، میں نے کہا مٹھائی کے انتظار میں تھے۔ فروٹس ہے اس میں نا، اٹھا لو جو اٹھانا اٹھا لو۔ اس کو دیکھو، اس کو دیکھو، یہ کیا ہوتا ہے؟ اکیلے نہیں کیا ہے وہ، بیٹا پورا کھانا، پھر ضائع نہیں کرنا، پھینک دیتے ہو آپ۔ چھری سے کاٹ لو، چھری سے کاٹ لو۔ مٹی مٹی ایسا طوفان تھا، ایسے لگ رہا ہے بارش سے، ہاں سب لوگ کہہ رہے تھے بچے بیدار کر دیتا، راستے میں کہ طوفان آ گیا، طوفان آ گیا، مٹی میں ملا رہی کہیں بارش ہو رہی ہے ویسے، ہاں ہوا بھی ٹھنڈی آ رہی ہے۔ ہے نا؟ اللہ کرے ہمارے پاس بارش نہیں آئی۔ تو اسی کے ساتھ چاہیں گے اجازت، کل ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔